کعبہ دل قبلہ جان تاکہ ابرو ہوئے علی ہو بہو قرآن ناطق مصحف روح اے علی خاک کے ذروں میں اتنے بھوت رابی کی مہک باغ کے ہر پھول سے آتی ہے خوشبو علی اے صبا کیا یاد فرمایا ہے مولا نے مجھے آج میرا دل کھچا جاتا ہے کیوں سوئے علی دامنی فردوس ہے ہر گوشہ شہر نجف اے مقیم خلد گویا ساکن کوئے علی کیوں نہ ہو کیوں نہ ہو کونین کی آزادیاں اس پر نثار ہے دلے بے دم اسیرے دام کے سوئے علی ہے دلے بے دم اسیرے دام کے علی شاہ عالم امام کبیرہ کے بعد از نبی شد بشیر النذیرہ علی ابن ام محمد رسول است چو موسیٰ اخی گفت ہارون وزیرہ اور زت و نیست پوشیدہ احوال جامع آپ سے جامع کا حال پوشیدہ نہیں ہے کہ ہستم علی من سمیعن بصیرہ اور علی کی وہ ہستی ہے جو مجھے سنتی بھی اور دیکھتی بھی ہے ہاں نظام دہر میں ہر کس کوئی اصول نہ تھا علی امام نہ ہوتے تو میں رسول نہ تھا روح رما